السلام علیکم، میں محمد عمران تسلی دیتا ہے تھال ٹی وی ایچ ڈی۔ یہ مشین لگی کھڑی ہے کہ بھرا کریں دے پین، ٹرالی لوڈنگ تھی نہیں پیے، ماشاء اللہ ایک ٹرالی بھری دی پیے، دوچی لگ دی پیے نال ٹرالی، تو ٹرالی بھئی دی کہنے ہیں نا، واہ چچا واہ، زور لوا زور لوا، اے ہن دھکا لینا پے نال پرو، چاچا خوبائی کھڑے ہیں، ہاں چاچا سر کیا حال ہے، ٹھیک ہیں، بج گئے ہیں، دو سو ساٹھ والا لگی ہے لگا ہے، دو سو چالی والا کھڑ گئے، کیا وجہ چاچا کھوپ گئی ہے، وڈی گڈی ہے نا، پٹھان زور لے سی ہے، ساجی پہلے نہیں نکلنی، واہ واہ گڈی زور لینی پی، لیکن گڈی نکلتی نہیں پی، ٹرالی جڑا نا پھس گئی ہے،
ਵਾਹ ਵਾਹ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਬਹਿ ਕੇ ਜ਼ੋਰ ਲਵਾਈ ਪਏ, ਗੱਡੀ ਵਾਲੀ ਫਸ ਗਈ, ਗਾੜੀ ਨਿਕਲਦੀ ਪਈ। ماشاءاللہ ماشاءاللہ نکل گئے نکل گئے۔
کم از کم 20 ٹرالیا نے ایک مشین بھرے نہیں کھڑی ہے. سدیں کا کھڑیا دیا گھنا ٹرالی. واہ واہ ٹرالی والے کو سجے سی ٹرالی والا پہنچ گیا ہوں.